अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। तोशा खाना केसेस और बाकी अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कंट्रोल करने के हवाले से मैं बड़ी वजाहत के साथ चीज़ें बता चुका हूँ। और अब जज साहब का जो ऑर्डर कुछ समझ में आया है या मेरे तक शेयर हुआ है या मेरे तक इन्फॉर्मेशन शेयर हुई है, वो क्या है? मोहसिन नकवी या हुकूमत पाकिस्तान शर्मिंदगी का कितना सामना करना पड़ा, वो अब आज आपके सामने। और आने वाला हफ्ता कितना हंगामा गेज साबित हो सकता है। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भाई अब मैदान में खुल कर खेले, मैं तो ये कहूँगा, इसीलिए वो नज़र भी यार यही रहा है। तोशा खाना 2 केस में ना इमरान खान और बुशरा बीबी की जो बरियत की दरख्वास्त थी है ना, जस्टिस राजा इनाम मिन्हास जो सेशन जज से आए हैं, 28 जनवरी के लिए नोटिस, प्री एडमिशन नोटिस है कि दाखिले से कबल आपको दाखिला नहीं दे रहे हम। ये भी प्री एडमिशन नोटिस का भी एक अजीब सा कॉन्सेप्ट शुरू हुआ है। मैं इससे इत्तफाक नहीं करता, लेकिन ये हो रहा है। और फ्रीकैन को सुनकर दरखास्त काबिल समात होने का फैसला, यानी हम ये मेंटेनेबिलिटी का बात तो कह रहे थे, सब्जेक्ट टू मेंटेनेबिलिटी, फिर तो समझ में आती बात है। प्री एडमिशन के और स्टे नहीं दिया उन्होंने। स्टे तो बनता था, स्टे इसलिए बनता था कि ये मिसकैरेज ऑफ जस्टिस है। यानी 2023 के रूल्स का इतलाक 2018 से कैसे किया जा सकता है? और आम एक आदमी भी उसे समझ आती है। और जज साहब को ये समझना चाहिए था, ये जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है। और जो बात कही जा रही है आपको तो सुनना ही नहीं चाहिए था केस, ये असूली तौर पर नहीं सुनना चाहिए था। साहब आपको ये केस आपके हवाले से एक बात आ रही है, और हम वजह ये है कि कंफर्मेशन में एडिशनल जज हैं। ये तो एक आम सी परसेप्शन है कि आपको कंफर्मेशन जो देनी है वो हुकूमत वक्त ने देनी है, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं देनी। वो जुडिशल कमीशन में हुकूमत वक्त काबज है। और FIA अगली डेट पे FIA नहीं आएगी, नोटिस नहीं मिला हमें, या आएगी जनाब वकील करना है हमने। नहीं, अब लटकाने का एक तरीका याद रखिएगा, ये इसी तरह होगा ये। और अगर आए तो हमें बहस करके आप सस्पेंड करें। FIA भागती क्यों फिर रही है? आए तो आप उसी दिन बुलाएं, अगले दिन बुलाएं आपको। ये जनाब पीर वाले दिन जो है 27 तारीख को पहला जो तहरीरी हुक्म जो है वो जारी हुआ है उनका। अब आगे आगे देखिएगा, आगे आगे एक्सपेक्ट जेल में रखिएगा। 26वीं आईनी तरमीम का मकसद असरफ अदालतों को कंट्रोल करना, और पीर वाले दिन ही फिर ये इस केस की समाअत होनी है। अनीला खालिद ने एक बात जो शेयर की है, ये मैं सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए रखता हूँ आपको। डिप्लोमेटिक इनक्लेव में मुख्तलिफ सफारतखानों के इंटरव्यू किए जाने वाले सफारत एक मखसूस बस के जरिए फ़ी बंदा 3000 वसूल कर रहे हैं। अच्छा खासा कारोबार चल रहा है। शायद सफारत खाने भूल गए हैं कि पाकिस्तान करेंसी डॉलर, पाउंड और यूरो नहीं है, और उन्हें वीज़ा फीस ही काफ़ी भारी रकम अदा करके दी जाती है। बाकी खर्चे तो छोड़ो, हम जो ये हालात देख रहे हैं ना, 500 से भी ज़्यादा हैं, क्योंकि सब गेट से चंद मिनट की दूरी पर है। बाज़ लोगों ने यह खुद भुगतना है और रसीदें भी नहीं देते। सीडीए को नहीं सामने का पता, क्या वो देख रही है या खुद मुलव्वस हैं इसमें, या FIA को, या बाकी लोगों को नहीं अंदाजा, या बाकी इदारों को नहीं अंदाजा, पुलिस को नहीं पता ये क्या हो रहा है। ठीक है ना जी। और जैसे पंजाब पुलिस है, इस्लामाबाद पुलिस, तो अभी वही हाल हो गया हुआ है। जैसे LD है, CDA का भी वही हाल हो गया है। खुदा रहा इसमें आप आए आगे। मैं जैसे समझ महमूद मिर्जा साहब के खिलाफ जो एक कैंपेन शुरू की है, उसकी पुरजोर हुकूमत वक्त पीछे है, उसके नजर आ रहा है। यानी हमने नहीं कभी ये देखा कि असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल अच्छा बच्चा है, मेहनती आदमी है, उसने एक रेफरेंस बनाया है, अच्छा कमाल है। और अपना यानी असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल के तौर पर छोटा भाइयों की तरह से है। मुझे बड़ा दुख और अफसोस हुआ, मेरे बड़े इख्तलाफात रहे जैसे शमस महमूद मिर्जा के साथ। मैं तो नॉट बिफोर मी हूँ, मैं सिंगल केस जज में बहसियत केस इनके सामने पेश नहीं होता, लेकिन मैंने इतना ईमानदार जज कम देखे हैं। और मैंने इनको देखा है कि ये असूलों पे बात करने वाले आदमी, अल्लाह ताला ने ज़िंदगी और सेहत खड़े रहने वाले आदमी। असल वजह समझिएगा ये क्या है कि इमरान खान साहब का केस लार्जर बेंच की वो हेड कर रहे हैं, और वो गवर्नमेंट चाह रही है कि ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुना जाए। लेकिन उसका आसान हल है, भाई मैंने आईनी प्रोविजन चैलेंज कर दिए, अब ज़रा मुश्किल हो गया, गवर्नमेंट के लिए रास्ता ज़रा कम रह गया। अब सिर्फ इमरान खान की हद तक इंटरप्रिटेशन की बात है, और लार्जर बेंच इंटरप्रिटेशन करने का अहलियत रखता है। 5 मेंबर बेंच सुन रहा है, और वो पेट्रोलियम की कंपनी है, नोट स्टे हुआ है, यानी खुदारा अगर स्टे हुआ है तो आपके पास क्या तरीका कार है? आप चाहते हैं इस सारे मामले को, आप इसकी अपील फाइल कर सकते थे।
یہ کس نے تجویز کیا کہ آپ یعنی جوڈیشل ورک کے اندر آپ ریفرنس اس طرح کے ریفرنس بہت سے فائل ہوتے رہتے ہیں. یہ ایک امپریشن دے رہا ہے کہ حکومت وقت ہے اس سارے کام کے پیچھے, اور یہ امپریشن کو ڈسپیل کرنا بڑا ضروری ہے. اور میں اتفاق نہیں کرتا, یعنی میں ان باتوں کی طرف نہیں جانا چاہتا. اور یہ کوئی رقم وہ خربوں روپے میں بہت بڑی رقم ہے کہ جس کانٹیکس کے ایف آئی اے بدماشی کرتا ہے. میں پہلے نہیں مانتا تھا اس بارے میں کہ ایف آئی اے کچھ میرٹ پہ, ایف آئی اے کی کنوکشن ریٹ دیکھیں کس کی فیور کر رہے ہیں ہم, کون سی ایف آئی اے کی, ایف آئی اے کی کنوکشن ریٹ بتائیں نا ذرا ایف آئی اے. اور کسی اسٹیج کے اوپر ایف آئی اے کے حوالے سے کارکردگی کے بھی جائزہ لینا ہوگا, ایک کمیشن تشکیل دیا جائے ایف آئی اے کے حوالے سے جو اس کا جائزہ لے اور بتائے قوم کو کیا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور جو باتیں ساری ہیں ساری میں کوئی اتفاق نہیں کرتا ان باتوں سے. مجھے دکھ اور افسوس ہوا کہ آپ چاہتے ہیں ججز پیک ہوں, بے ایمان لوگ یہاں پر آئے, وہی قابض رہیں اور وہی اس عدالتوں کو اپنے نظام انتظامیہ کی مرضی کے مطابق چلائیں. ٹھیک ہے نا جی. یہ اس طرح نہیں چلتا ہوتا. اور آرٹیکل 209 ایسے نہیں ہے جس کا دل چاہے آپ جو مرضی کرتے رہیں, جس طرح مرضی طے کر لیں. اور یہ جوڈیشل پروسیڈنگ کو اس کانٹیکس میں آپ لے کر چلے, یعنی ایک جوڈیشل آرڈر کی اگر غلط ہوا ہے تو اپیل پرووائڈیڈ ہے, آپ اپیل میں جا سکتے ہیں. میں جو اسمیل کیا, جو میری پرسیپشن ہے, جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہی آ رہا ہے کہ آپ کس طرح سے عمران خان گیا اور عمران خان کو کیس اٹھ جانا ہے. دیکھیں 3 بنیادیں ہیں اس کے اندر جو الیکشن کمیشن نے عمران خان کو نااہل کر دیا. وہ اختیار ہی نہیں تھا نااہل کرنے کا, یعنی وہ 63(1)(p) کے تحت اگر سزا, یعنی ابھی سزا بھی کوئی نہیں ہوئی اور پکڑ کے فیصلہ کہہ دیا نااہل ہیں, تو انٹرپریٹیشن تو ہونا ضروری ہے نا اس کی آرٹیکل 63(1)(p) کی. اور پھر ایک سیکشن 137 120 دن سے آگے جا نہیں سکتا. اگر کاروائی کرنی بھی تھی تو 120 دن میں ایڈمیٹڈلی نہیں کی. یہ بھی بات بڑی واضح ہے, یہ بات بھی بڑی واضح طور پر ہے کہ ایڈمیٹڈلی نہیں کی. ٹھیک ہے نا جی. اور آج خواتین کے چیپٹر پہ میں بات نہیں کرنا چاہتا تھا, لیکن جو خواتین کا چیپٹر ڈالا ہے اس وقت سب سے باہمت اور بہادر خاتون جو ہیں وہ ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں, ڈاکٹر عائشہ ملک صاحبہ ہیں جو سپریم کورٹ کی جج ہیں, پنجاب سے تعلق ہے ان کا. اگر آپ نے ڈالنا تھا, باقی خواتین کا ڈالنا تھا, جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ ہیں, بہت سی خواتین ہیں, لیکن یہ آپ اپنی مرضی کے جو آپ کی فیور کے لوگ ہیں آپ ان کو ڈالیں. اور جسٹس یاسمین راشد نے آپ کو پتہ ہے بیماری میں باوجود وفاداری بدلنے سے انکار کر دیا, اور صرف اپنا وقار نہیں قائم کیا بلکہ پنجاب کو عزت بھی دی ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد نے خدمات جاری رکھی, خواتین کے طبی معائنے کیے, اب بھی اپنی خدمات دے رہی ہیں. مگر کتابوں میں ان کا ذکر آ رہا ہے جو ساس پین گرم کر کے کپڑے استری کیا کرتی تھی. یعنی یہ باتیں آپ ذرا اندازہ لگائیں. اور کیا یہ جو ڈٹرمنیشن ہے اس کو کسی فورم پہ دیکھنا نہیں چاہیے کون سی بہادر خاتون ہے, بہت سی بہادر خاتون نہیں ہے. محترمہ بینظیر بھٹو تو اس پہ کوئی شک نہیں ہے, نصرت بھٹو صاحبہ کی قربانیاں ہمارے سامنے ہیں, محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی قربانیاں ہمارے سامنے ہیں. باقی ہم کیا گئے, یعنی آپ حکومت وقت میں ہے تو آپ جو مرضی ڈال دیں, آپ جو مرضی کرتے رہیں, میں نہیں سمجھتا. آزاد ایڈیشنل رجسٹرار توہین عدالت کا کیس بھی منڈے والے دن ہیئرنگ ہونی ہے, اور نظر ثانی کیس اور تشکیل پر جسٹس سعید منصور علی شاہ صاحب کا اعتراض آ گیا. ججز کمیٹی کو خط میں 6 رکنی بینچ میں شامل 2 ججز جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس محمد علی اظہر پر بجا طور پر اعتراض اٹھایا ہے. آئینی ججز کمیٹی نے ہی جسٹس شاہ کے بینچ پہ منتقل ہونے والا کیس آئینی بینچ کے سامنے مقرر کیا جس پر توہین عدالت کا کیس شروع ہوا. یہ سمجھیے گا بات. تو وہی 2 ججز اب بینچ میں بیٹھ کر اپنے ہی فیصلے کو غلط کیسے قرار دے سکتے ہیں, یہ بڑا ایک اہم معاملہ ہے. اور جسٹس سعید منصور علی شاہ نے رائٹلی سیڈ کہ جن ججز نے کانسٹیچیوٹ کیا ہے اس کانٹیکس میں حوالے سے تو میں اتفاق کرتا ہوں جسٹس سعید منصور علی شاہ صاحب کی اس بات کو سامنے رکھتے, اور انکشاف کیا کہ انٹرا کورٹ پیر پر سماعت کے لیے بطور کمیٹی رکن 5 رکنی بینچ کی تجویز دی. جیسے یحییٰ فریدی نے کہا کہ 4 رکنی بینچ بھی کافی ہوگا, لیکن بینچ بنا تو اس میں 6 ججز شامل ہو گئے. اب یہ والی جو بات ہے نا, دیکھیں نا, یہ 2 سپریم کورٹیں اور اس طرح کا کانسیپٹ, جیسے سعید منصور علی شاہ بالکل میرٹ پہ باتیں کر رہے ہیں, اور ہمیں آسن طریقے سے لے کر ان چیزوں کو چلنا چاہیے. پاکستان کی معیشت ٹیک اوور کر رہی ہے. محسن نقوی کا US چیمبر آف کامرس کے دورہ کے دوران امریکی سرمایہ کار کو اور آئی ٹی سیکٹر میں سرمایہ کاری کو دعوت دی ہے. آئی ٹی سیکٹر میں سرمایہ کاری سے قبل انٹرنیٹ کی رفتار تو تیز کر لیں, ایکس بحال کر دیں, VPN سے چھٹکارا دلا دیں. ٹھیک ہے نا جی. کانے ہم بھیج دیتے ہیں اور انٹرنیٹ سلو کر دیتے ہیں.
اور کیا ہونا ہے؟ ڈان نیوز کی ایک رپورٹ کے مطابق آئی ٹی سیکٹر اتنا نہیں کما رہا جتنا بکاری کما لیتے ہیں. اور آخر میں جو بات ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل نے پیکا آرڈیننس کے بارے میں کچھ ظالمانہ قرار دے دیا. قومی اسمبلی کی طرف سے الیکٹرانک رائے روک تھام کے حوالے سے جو تازہ ترین ترمیم دونوں ایوانوں سے اگر منظور ہو جاتی ہیں تو پاکستان کے بھاری کنٹرول والے ڈیجیٹل منظرنامے پر حکومت کی گرفت مزید سخت ہو جائے گی. ترمیم نہاد جھوٹی اور جعلی معلومات کا ارتکاب کرنے والوں کے خلاف. یار اتنے کو لے کے جانا تم یار، تو انج کیوں نہیں کرتا تم؟ اور یقیناً وہ سفر چاہتا ہے گا یہ اس طرح انج لیا کرنا، تو انج اتنے چک دیں. اور یہ جو معاملہ سارا ہے نا، ایک بات یاد رکھیے گا، مجرمانہ جرم متعارف کراتی ہے، جرمانہ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ 3 سال قید کی سزا دیتی ہے. اختلاف رائے کو خاموش کرنے کے لیے پیکا کی تاریخ کے ساتھ جرم کے کچھ عناصر کی مہم فریمنگ اس خدشات کو جنم دیتی ہے کہ یہ نیا جرم ملک میں آن لائن اظہار کے حق میں جو کچھ رہ گیا ہے اسے ٹھنڈا کر دے گا. آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ آپ ٹھیک ہے آزادی اظہار ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل یو ایس اے کی امتنازی جو ایمنسٹی جو ہے نا یو ایس اے کے حوالے سوری ایشیا کے کانٹیکس کی یہ بات آئی ہے. اور ایمنسٹی کا یہ بات کہنا بڑا یہ ثبوت ہے. پاکستان میں دیکھیں آپ کی آزادی، آپ کی فنڈامنٹل رائٹس پامال ہو رہے ہیں، وائلیٹ ہو رہے ہیں، اور کوئی نہیں بول رہا اس کو. اس والے سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.